بسم اللہ الرحمن الرحیم. قل هو اللہ احد اللہ الصمد لم یلد ولم یولد ولم یکن له کفوا احد. آپ نے ابھی تک ہمارا چینل سبسکرائب نہیں کیا تو اسے سبسکرائب کر لیجئے اور بیل کے آئیکن کو پریس کیجئے تاکہ ہر آنے والی نئی ویڈیو کا نوٹیفیکیشن آپ کو مل سکے. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. میرے پیارے بہنوں اور بھائیوں, آج جو میں آپ کو حمزات کا عمل بتانے جا رہی ہوں بہت ہی پیارا ہے, بہت ہی اعلیٰ قسم کا ہے, تسخیر حمزات ہے. ٹھیک ہے, آپ کو کوئی پرہیز کی ضرورت نہیں ہے, کسی قسم کی کوئی آپ کو محنت کی ضرورت نہیں ہے. بہت پیارا, بہت نایاب ہے. آپ نے کچھ بھی نہیں کرنا اس میں, صرف اور صرف آپ نے کیا کرنا ہے, ایک آیات میں آپ کو بتاتی ہوں. ٹھیک ہے, آپ نے بس وہ آیات پڑھنی ہے. ٹھیک ہے, جیسے جیسے آپ وہ آیات پڑھتے جائیں گے, ٹھیک ہے, لیکن ایک بات یاد رکھیے گا, عمل آپ کا 30 دن کا ہوگا, لیکن جو لوگ خواہش مند ہیں حمزات کو قابو کرنے میں, میں کہتی ہوں مغلات, پری, جنات اور حاضرات, حاضرات میں تو تمام لوگ آ جاتے ہیں نا, موکل بھی آتے ہیں اس میں, ان کے تو پورے پورے شہر آتے ہیں, ملک آتے ہیں جنات کے, پرستان آتا ہے, پریوں کے دیش آتے ہیں, قابستان آتا ہے, قلبستان آتا ہے, پرستان آتا ہے, پھر کوکاف آتا ہے. آپ نے کبھی سنا ہوگا کوکاف کا بھی, کوکاف کی پہاڑیوں کے بالکل دوسری طرف آنکھوں سے پوشیدہ ایک شہر واپس آتا ہے, وہی جنات کی بستی ہے. اور وہ کدھر ہے؟ افریقہ کے علاقوں میں ہی کوکاف کہیں نہ کہیں چھپا ہے. وہ ایک کوکاف ایک شہر ہے, شہر کی بالکل بھی کوکاف کی جو پہاڑیاں, کالی پہاڑیوں کو سر کرو تو جو حضرات کو دیکھ سکتے ہوں گے وہ ان پہاڑیوں کے پیچھے پوری مخلوق کو چلتا پھرتا بھی دیکھیں گے. آپ کو میں کہتی ہوں آپ میرے چینل پہ آئیں, چینل کو سبسکرائب کریں, جتنی آنے والی ویڈیو ہے انتہائی اعلیٰ قسم اور نایاب قسم کے عملیات پر ہے. یہ جو حمزات کا میں جو عمل آپ کے ساتھ شیئر کرنے جا رہی ہوں یہ اتنا باکمال ہے, آپ نے کچھ بھی نہیں کرنا, کوئی پرہیز نہیں کرنی, کوئی آپ نے جلالی جمالی کوئی پرہیز نہیں کرنا, نہ کوئی آپ حصار قائم کرو گے. ٹھیک ہے, اور بغیر حصار کے, بغیر پرہیز کے, اور بغیر کسی بھی جمالی پرہیز کے, خاص کر اور جلالی پرہیز کے, کیونکہ یہ سب سے بلند اور بالا تر پرہیز ہے. ٹھیک ہے, اس کے علاوہ ٹھیک ہے آپ نے کوئی پرہیز, کوئی ایسی چیز نہیں کرنی. ٹھیک ہے, ایسا نیاب میں آپ کو بتانے جا رہی ہوں, آپ بھی بس اسی وجہ سے بتا رہی ہوں کہ بس میرے سبسکرائبر خوش ہو جائیں, میرے جتنی بھی عملیات ہیں, جتنی بھی پریشانی آپ کے اللہ پاک ختم کر دے, جتنی بھی دکھ تکلیفیں آپ کے والدین کو, بہن بھائی کو, عزیز و قریب کو, کسی کو بھی ہے, تو بس آپ ایک کام, نیکی کا کام میں آپ کو بتا رہی ہوں عمل, تو آپ نے کر کے تو آپ نے ضرور دوسروں کی مدد کرنی ہے. مہینہ کوئی سا بھی لے لیں, حمزات کا عمل ہے. ٹھیک ہے, مہینہ کوئی سا بھی لے لیں. ٹھیک ہے, چاند کی 13 کو مہینہ کوئی بھی ہو, کوئی نو چندی جمعرات نہیں, کوئی نو منگل جمعرات نہیں, نہ کوئی بدھ نو چندی بدھ کا کوئی ضرورت ہے. آپ نے صرف دیکھنا اسلامی مہینے کی 13 تاریخ کس دن ہے, اس دن آپ نے رات کو آپ نے کیا کرنا ہے, جیسے ہی جب بھی چاند نکلے, اور مطلب کہ جیسے 12 دن گزرتے ہیں دیکھیں کہ آج 13واں دن ہے اور 13ویں دن کی رات چاند کی ہے. ٹھیک ہے, چاند 13ویں کا چاند بھی پورا چاند ہوتا ہے, 14ویں کا چاند آب و تاب سے چمکتا ہے. ٹھیک ہے, آپ نے 13ویں تاریخ لے لینی ہے. کھانے پینے آپ نے کھانا پینا جو بھی کھانا ہے ضرورت سے پہلے, آپ نے جب آپ عمل کرنے لگو, عمل کرنے کے لیے بیٹھو, تو کھانا پینا, کھانا ہر چیز پہلے سے کر کے. ٹھیک ہے, کھانا پینا بھی آپ کھا کے آرام سے. ٹھیک ہے, اور اگر آپ نے حاجت کی ضرورت ہے اور کوئی ضروریات ہے ان کو فوراً پورا کر کے, پورے جیسے چاند نکلنا ہے آپ نے کیا کرنا ہے,
بارہ دن گزرے، تیرہویں دن تو آپ نے چار پائی پر پرسکون سے پاؤں پھلا کر، جیسے پاؤں لمبے کر کے، ٹھیک ہے، اس طرح لیٹے کہ چاند بالکل آپ کی آنکھوں کے سامنے چمکتا ہو، بالکل سامنے مقابل ہو، ٹھیک ہے. کھانے پینے اور ضروریات سے پہلے فارغ ہونا ہے، یہ شرط ہے. یہ نہ ہو چاند نکلا ہو آپ بھاگ رہے، آپ عمل بھی کر رہے ہو اور بھاگ بھی رہے ہو، جی واش روم آیا ہے یا کھانا کھانا ہے یا سگریٹ پینی ہے یا کچھ کرنا ہے، نہیں، آپ نے صرف اور صرف اس وقت چاند کا وہ دن نہیں گوانا، ٹھیک ہے. آپ نے یہ کرنا ہے، چاند پر نظر کر کے 300 مرتبہ، ٹھیک ہے، یہ جو آیات میں بتا رہی ہوں، سورہ قمر، سورہ قمر پارہ نمبر 27، سورہ قمر پارہ نمبر 27، سورہ قمر پارہ نمبر 27 بار بار ریپیٹ کر رہی ہوں. یہ آیات جو ہے وہ آپ نے پڑھ لینی ہے. لفظ میں آپ کو بتا دیتی ہوں، اکتا رب تی الف زیر قاف اک تازبرتا اکتا راز در با رب تازتی اکتا وبتی وبتی ساتو ربتی تازر سن تی سین زبرسا آئین زبرا تاپشتو اکتا وبتی ساتو وازبر ون وازبر نون ون شین زبر شا شین زبر کاف شک کازبر کا ون شک کا کازبر لام کل میم کازبر لام کل کازبر کا میم زبر ما راپشو ون شک کل قمرو. آپ کو میں اس آیات کے بارے میں بتا رہی ہوں، سورہ قمر کی آیات ہے پارہ نمبر 27 میں. آپ اس آیات کو ڈھونڈ لیں، حجت سے اس لیے میں بتاتی ہوں صرف آپ کے لیے تاکہ ایک ایک لفظ کی آپ کو سمجھ آ جائے. تو یہ آیات آپ نے کتنی مرتبہ پڑھنی ہے؟ 300 مرتبہ. پہلے دن، تیرہویں دن 300 مرتبہ، دوسرے دن آپ نے 301 مرتبہ، اور اسی طرح روزانہ ایک عدد کا اضافہ کرتے جانا ہے 30 دن تک. یہ عمل روزانہ 30 دن میں پڑھنے کی تعداد 330 ہوگی. بس 30ویں دن ایک شخص سے آپ کی ملاقات ہوگی، ٹھیک ہے، اس کی آنکھیں سرخ ہوں گی. بس یہی پہچان ہمزادگی ہے. آپ فوراً آپ اس کو پہچان لو گے. یاد رکھنا، اس کی آنکھیں سرخ کلر کی ہوں گی، ٹھیک ہے، سرخ رنگ ہو جائے گا آنکھوں کا، وہ ہمزاد کی پہچان ہوتی ہے. عموماً آنکھیں ہمزاد کی سرخ کلر کی ہوتی ہیں، ٹھیک ہے. 30ویں دن ایک شخص، ٹھیک ہے، آپ کو ملے گا، وہ آپ کے سامنے ہوگا جب آپ 30ویں دن کا عمل ختم کر لو گے. تو جیسے ہی آپ اس کی سرخ آنکھیں دیکھو، بس سمجھو یہی ہمزاد ہے. یہ شخص بالکل اجنبی ہوگا، آپ نے پہلے کبھی اس کو نہ دیکھا ہوگا، نہ ملے ہوں گے، نہ آپ اس کو جانتے ہوں گے، لیکن یہ آپ کو دیکھ رہا ہوگا، غور سے آپ ہی کو دیکھ رہا ہوگا. جب آپ ادھر ادھر دیکھو گے، یہ آپ کو دیکھ رہا ہوگا. آپ اس شخص کا ہاتھ پکڑ لیں اور اقرار لیں کہ آپ ہی ہو نا ہمزاد، بس اتنا کہنا ہے، ٹھیک ہے. اور جب یہ آپ اس کو کہیں کہ جب ہمزاد، جب میں یہ عمل پر ہوں تو آپ کو لازمن آنا ہوگا، ٹھیک ہے. یہ بات دوبارہ سے عمل دہراتی جاتی ہوں، غور سے سن لیں، بار بار اس لیے بتاتی ہوں کہ کوئی گنجائش نہ ہو غلطی کی. اتنے نایاب عمل میں آپ کو بتاتی ہوں، اتنے اعلیٰ قسم کے عمل بتاتی ہوں، آپ پھر بھی اگر کوتاہی یا کوئی غلطی کریں تو پھر یہ آپ ہی کا مسئلہ ہے. کوئی جو ان سا ہے اس میں پرہیز نہیں میں نے بتایا، کوئی ایسا مسئلہ نہیں میں نے آپ کو بتایا، ٹھیک ہے نا. 12 دن گزرنے کے بعد 13ویں دن کا یہ عمل ہے. چاند کی 13ویں تاریخ ہونی چاہیے، مہینہ کوئی سا بھی ہونا چاہیے. چار پائی پہ لیٹ جانا بغیر کوئی حاجت یا کوئی مسئلہ پیش آئے عمل نہ توڑیے گا،
ٹھیک ہے، آنکھوں کے سامنے چاند بالکل آپ کے نظر آ رہا ہو، 27:12 سورہ قمر 27:12 ٹھیک ہے، اور 30 دن کا یہ عمل ہے، جب آپ 13 کو عمل شروع کرو گے تو پھر 14 کو ایک لفظ بڑھا دیجیے گا، ایک دفعہ آیات کا لفظ بڑھا دیجیے گا، مطلب ایک دفعہ آیات بڑھا دیجیے گا، جیسے آپ نے اس دن 300 پڑھی تھی 13 تاریخ کو، تو 14 تاریخ کو آپ 301 پڑھیے گا، پھر 302 پڑھیے گا، پھر 15 تاریخ کو 303 پڑھیے گا، پھر 30 اس طرح 30 دن تک 30 آیاتوں کا اضافہ آپ نے کرنا ہے. پھر جب آپ کے پاس حمزاد حاضر ہو جائے گا، پھر آپ اس سے وعدہ کر لیں، آپ ہاتھ چھوڑ دیں، ٹھیک ہے، پھر جب آپ یہ آیات 330 مرتبہ پڑھیں گے تو وہ حاضر ہوا کرے گا. یہ عمل کا وہ مطلب کہ جیسے آپ نے عمل پڑھا 333 مرتبہ، ٹھیک ہے، وہ حاضر ہو جائے گا. ان چند باتوں کو ذہن نشین کر لے، چاند روزانہ ایک ٹائم پر طلوع نہیں ہوتا، ٹھیک ہے. آپ عمل اس وقت شروع کریں جب سامنے آ جائے، بالکل روشن ہو. کبھی کبھی چاند 10 بجے آتا ہے، کبھی کبھی چاند 9 بجے آتا ہے، کبھی کبھی چاند 11 بجے بھی نکل رہا ہوتا ہے، کبھی کبھی، کیونکہ دن چاند کے دن گھٹ رہے ہوتے ہیں نا، بڑھ رہے ہوتے ہیں، جیسے چاند واضح ہو، کیونکہ چاند کے جو اینڈ کے دن ہوں گے نا، 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30، ان دنوں میں چاند گھٹنا شروع ہو جائے گا، 30 تک تو 0 ہو جائے گا. تو 0 چاند بھی جیسے نکلے گا نا، آپ نے تب پڑھنا شروع کر دینا، ٹھیک ہے. یہ بس آپ نے غور سے، آپ اس بات کو غور سے سن لیں، یہ آپ کی نشاندہی کے لیے ہے، ٹھیک ہے، معذرت کے ساتھ. چاند روزانہ ایک ٹائم پر طلوع نہیں ہوتا، ٹھیک ہے نا، آپ عمل اس وقت شروع کریں جب سامنے چاند آ جائے، ٹھیک ہے، یہ واضح ہے. جیسے چاند سامنے عمل شروع کر دے، اگر کسی دن اپر ہے یا چاند کی تاریخ آخری تاریخ ہے، یعنی وہی بات آ گئی کہ جب اگر چاند آپ کو کم نظر آ رہا ہے یا جب آپ کو چاند نظر نہیں آتا، تو آپ نے مغرب کی طرف، ٹھیک ہے، چاند مغرب کی طرف سے نکل رہا ہوتا ہے نا، مشرق میں ہو رہا ہوتا ہے نا، ٹھیک ہے نا، سورج مشرق سے مغرب جاتا ہے، ٹھیک ہے نا، تو آپ نے کیا کرنا ہے، اب وہ مغرب کی طرف آسمان کے کناروں کو دیکھ کر پڑھیں، ٹھیک ہے. آسمان کے کنارے یعنی کہ بادل ہوتے ہیں، یا آسمان کی سائڈ جھکے ہوئے کنارے ہوتے ہیں، اس سائڈ کی طرف آپ نے دیکھ کر پڑھنا ہے. اور جب چاند نظر آئے تو پھر یکم سے، ٹھیک ہے، 14 تاریخ تک چاند پر نظر کر کے، جیسے دیکھیں 30 کو چاند گھٹ گیا، 30 کو نہ نکلا، ٹھیک ہے، ٹھیک ہے. آپ نے کیا کرنا، اسلامی مہینوں میں 31 اور اس طرح کی تاریخیں نہیں، 28, 31 کا کوئی ساتھ نہیں ہوتا، 30 تاریخیں ہوتی ہیں الحمدللہ، اور 30 سے ہی دن ہوتے ہیں، ٹھیک ہے، کوئی زیادہ دن کم زیادہ نہیں ہوتا. 30 تاریخ کو چاند جون سا ہے کم نظر آتا ہے یا پھر آتا ہی نہیں ہے، ٹھیک ہے. پھر جب پہلی یکم ہوتی ہے نا، فوراً چاند نظر آتا ہے تھوڑا تھوڑا، ٹھیک ہے. پھر 14 تک وہ مکمل آپ کو گھاپ سے نظر آئے گا، ٹھیک ہے. ہاں اگر کوئی بارش کا موسم ہو یا ابر کا موسم ہو، اس چیز کا آپ خیال رکھ لیجئے گا، چاند پر نظر کر کے عمل پڑنا ہے، بس یہ بات آپ یاد رکھیے گا. اس عمل میں کوئی پرہیز نہیں ہے، نہ جلالی ہے، نہ جمالی ہے، نہ حصار ہے، بس اس کی زکات ہی یہی ہے. تو ایک جب آخری دن ہوگا ان شاء اللہ حمزاد آپ کے تابع ہوگا. اسی کے ساتھ میں اپنی ویڈیو کو ختم کرتی ہوں. دعاؤں میں یاد رکھ لیجیے گا، میں نے اتنی مطلب کہ دل سے پرجوش ہو کے ویڈیو بناتی ہوں، بس ایک لائک اور ایک سبسکرائب کا بٹن ہے، اس کے اوپر آن کر لیں، وہ آپ ہی کے فائدے کے لیے ہیں، ٹھیک ہے. جیسے ہی میری ویڈیو دوسری حمزاد کی پوسٹ ہوگی وہ آپ کو مل جائے گی. لائک ضرور کر دیا کریں، ٹھیک ہے. میرا نہیں خیال کہ میری ویڈیو کو ڈس لائک کرنے کی ضرورت پڑے گی آپ کو کبھی بھی، ٹھیک ہے. لائک کر دیا کریں، مہربانی ہوگی آپ کی، تاکہ میری حوصلہ افزائی، جب آپ لائک کرتے ہیں، کمنٹس کرتے ہیں، میری حوصلہ افزائی ہوتی ہے. اور جب میرے چینل کو سبسکرائب مطلب کہ آپ کرتے ہیں، تو میری آنے والی جب آپ کا ویڈیو پہنچتی ہے، مجھے بہت خوشی ہوتی ہے کہ میرا مقصد پورا ہو گیا، ٹھیک ہے. اپنا بہت زیادہ خیال رکھیے گا، دعاؤں میں یاد رکھیے گا. میرے چینل کو سبسکرائب کیجیے گا، لائک کیجیے گا، شیئر کیجیے گا، دوسروں کو بھی پتا لگے، ٹھیک ہے. اپنے اپنے جو فیس بک کے وہ ہیں، ان کے اوپر پوسٹ کر دیں، تاکہ اور بھی ان چیزوں کو جاننے اگر آنا چاہتے ہیں عملیات کی دنیا میں، تو بے شک آئیں. اپنا خیال رکھیے گا، دعاؤں میں یاد رکھیے گا. اللہ حافظ.
کو شیئر کریں تاکہ ہم اس میں عبور حاصل کر سکیں۔ تو میں نے پہلے آبزیات کی اور جنات پری مخلوقات کی سیاہی بتائی کہ سیاہی کیسے بنتی ہے، کاجل بتایا کاجل کیسے تیار ہوتا ہے، وہ متنت اسے کاجل تھا۔ اگر آپ کو لگاتے ہیں کسی بچے کے ہاتھ پہ، اپنے ہاتھ پہ، ہتھیلی پہ، انگوٹھے پہ، انگوٹھی کے ناخن پہ اور انڈے پہ، تو آپ دیکھیے گا کہ حضرت کا نزول کتنا خوبصورت اور کتنا اعلیٰ قسم کا ہوگا، اور آپ کو کوئی بھی اتنی زیادہ پریشانی نہیں ہوگی اور نہ ہی آپ کو محنت کرنی پڑے گی۔ اسی کے ساتھ آج میں آپ کو جو جنات مغلات حضرات کے جو عمل ہوں گے اور جو حضرات جو بلند حضرات ہیں ان کے عمل میں جو اگربتی کا استعمال کیا جائے گا وہ میں بتاؤں گی۔ عام اگربتی بھی کام کرتی ہے، لیکن جو اگربتی میں آپ کو بتاؤں گی وہ بہت ہی بلند اور بہت ہی اعلیٰ قسم کی ہوگی، اس سے حضرات مخلوقات پری جن حمزات مقناطیس کی طرح کھینچے چلے آئیں گے۔ جیسے مقناطیس لوہے کو اپنی طرف کھینچتا ہے، اسی طرح جیسے ہی وہ جلے گی، اس سے خوشبو روشنی پھیلائے گی، تو ان کا نزول جلدی ہوگا۔ اس لیے میں نے چاہا کہ آپ کو حضرات کی اور جنات پری مخلوقات کی جو اگربتی ہے وہ بتا دوں، آپ وہ بنانا سیکھ لیں۔ سب سے پہلے آپ نے کیا کرنا ہے، دیکھیں ایک چھوٹی سی بات میں آپ کو بہت اچھی اور آپ ہی کے لیے ہے، آپ کے فائدے کے لیے ہے، بتاتی چلوں کہ بعض عمل میں یا بعض اعمال میں پڑھا ہوگا کہ آپ نے یا کوئی کسی نے بتایا ہوگا کہ آپ ادو، امبر، مشک، زعفران کے بخورے جلائیں۔ بخورے کا مطلب ہوتا ہے اگربتی، ٹھیک ہے نا، یا جیسے سفوق ہوتا ہے اس پہ بھی کہتے ہیں، تو وہ جلائیں، یا اس قسم کی اگربتیاں جلائیں، ان کی اگربتیاں بنائیں اور پھر جلائیں۔ اب آپ خود ہی فیصلہ اور انصاف کریں گے، غریب انسان، غریب آدمی یا غریب میری بہن جو گھر میں پیٹ بھر کر روٹی تک بھی نصیب ہوتی، وہ اتنی قیمتی اگربتی کہاں سے خرید کر لائے گی اور کیسے جلائے؟ اس سے بہتر تو وہ خود اپنے گھر میں کھانا نہ ڈلوا لیں، کھانا یا پانی یا اپنے بچوں کی پرورش نہ کر لیں، یا وہ شخص جو باہر محنت کرتا ہے وہ کہاں سے کوئی مہنگی یہ مشک ہو زعفران اور یہ امبر کی خوشبوئیں کہاں سے وہ خرید کر لائے؟ امبر، مشک، زعفران اتنے مہنگے ہیں کہ ہزاروں کے بھی آپ لے کر آئیں تب بھی کم ہے۔ ان کی خوشبو کے آگے جو میں آپ کو اگربتی ہے، جو میں آپ کو سفید بتاؤں گی، کوئی حیثیت نہیں رکھتا، انتہائی بلند اور بالا ہے، یہ بہت چھوٹے ہیں۔ مشک، زعفران اور دوسرے امبر، اس سے کو کہیں بلند ہے اور کہیں برکت والا ہے۔ آپ وہ والی اگربتی، وہ والا سفید بنائیں، انشاءاللہ آپ حضرات جنات کریم کو آرام سے اپنے پاس بلا سکیں گے۔ قابو نہ کریں، دوستی کر لیں، چاہت جیسے برتیں گے ویسا مسکرا آپ کو سلا ملے گا۔ تو آپ کو آج میں ایک ایسی اگربتی پیش کرنے جا رہی ہوں جو چیزوں جن کی چیزیں بھی بہت سستی اعلی اور خوشبودار ہو، ٹھیک ہے؟ تو ان اجزاء کو آپ نے کیا کرنا ہے، کوٹ کر تھوڑا تھوڑا سا جلائیں، جیسے تھوڑے سے کوئلے آپ دہکا لیں، ٹھیک ہے، بس ان کے اوپر تھوڑا سا یہ سفید ڈالیں، تو آپ کا پورا کمرہ اگربتی تو کیا اہمیت رکھتی ہے، یہ پورا کمرہ مہکا دے گی، ٹھیک ہے، جو بھی آپ کو سفید بتایا جائے گا۔ آپ نے کیا کرنا ہے، جب بھی حاضرات کروانے ہونا وہ کاجل آپ بنا لیں، حاضرات کی اگربتی بنا لیں۔ اس کے بعد میں آخری ویڈیو بناؤں گی اور وہ ہوگی حاضرات کا جو ہوگا، ایک تعویذ ہوگا وہ آپ کو بتاؤں گی، وہ آپ نے آن لائن ویڈیو پہ بھی چل رہا ہوگا، تو وہ آپ کو بتاؤں گی وہ آپ نے لینا ہے اور اس کو آپ نے چلانا ہے۔ تو حضرات کا نزول اگربتی چلا لیجیے گا، سیاہ کاجل بچہ باز بٹھا لیجیے گا، یہ خود کرنا ہے تو مغرب عصر کے درمیان آپ بیٹھ جائیے گا اور سیاہی بنا لیجیے گا، اگربتی کا یہ سفوف لے آئیے گا، اور وہ ایک تعویذ ہے وہ ویڈیو میں پوسٹ کر دوں گی، تو وہ آپ لے لیجیے گا، تو وہ آپ نے لازمن استعمال کرنا ہے۔ جی تو جناب، میں اب آپ کو اگربتی کا یہ بتانے جا رہی ہوں، لیکن آپ نے کیا کرنا ہے، جب آپ جیسے ہی آپ نے عمل شروع کرنا ہے، تھوڑے سے دو کوئلے جناب ایک برتن میں رکھ کے کوئلے جلانے، کوئلوں کے اوپر اگربتی کا یہ تھوڑا سا سفوف سلگانا ہے تو اتنا ہی کافی ہے، کمرہ خوشبو سے موتن ہو جائے گا۔ یا تھوڑا سا اس اجزاء کو جلائیں جیسا آپ کا دل چاہے استعمال کریں، ان اجزاء کی خوشبو سے دور دور سے حاضر
حضرات اور روحیں بکلار اور جن پری حمزاد مقناطیس کی طرح دیوانہ وار کی جائیں گے، وہ اس خوشبو کے دیوانے ہیں۔ اگر سچ پوچھا جائے تو یہ مقناط کو حاضر کرنے اور پری کو حاضر کرنے اور جو ہوتے ہیں حضرات کو حاضر کرنے کا حیرت انگیز نایاب جو خوشبو کا جو یہ عمل ہے کمال کا ہے، ٹھیک ہے نا۔ یہ آپ نے لازمین بنانا ہے، کوئی بھائی اگر کرنا چاہتا ہے، بہن کرنی چاہتی ہے، امداد کی دنیا میں آنا چاہتے تو یہ سکول کبھی نہ بھولیے گا۔ آپ نے کیا کرنا ہے، فارمولا میں آپ کو بتاتی جاتی ہوں، یہ نسخہ میں آپ کو بتاتی جاتی ہوں، ایک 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 برہم روٹی ایک تولہ، نمبر ایک، نمبر دو بانچر ایک تولہ، نمبر تین گلاب کے پھول ایک تولہ، نمبر چار کافور ایک تولہ۔ دیوار کا برادہ ایک تولہ، مشک دانا ایک تولہ، سفید سندے کا برادہ ایک تولہ، نمبر آٹھ ناگر موتھا، کیا ناگر موتھا ایک تولہ، نمبر آ جاتا ہے اب چودہ جائفل ایک تولہ، پندرہ چاتولہ، کل اجزاء ملا کر 22 ہو گئے۔ آپ دوبارہ سے میری ویڈیو کو کاؤنٹ کر لیجیے گا، آپ کو دوبارہ میں بتا دیتی ہوں، صرف آپ کی خاطر۔ آپ اگر محنت کرتے ہیں تو میں کہتی ہوں آپ پھر محنت رائے گا نہ جائیں، دوبارہ سن لیں۔ نمبر ایک باہم روٹی ایک تولہ، نمبر دو بال چڑھ ایک تولہ، نمبر تین گلاب کے پھول ایک تولہ، نمبر چار کفور ایک تولہ، نمبر پانچ دیوانہ کا برادہ ایک تولہ، نمبر چھ مشک دانا ایک تولہ، نمبر سات سفید سندر کا برادہ ایک تولہ، نمبر آٹھ ناگر موتھا ایک تولہ جائفل، نمبر کہاں تھی، ہاں جی غلط، تھوڑا سا یہاں سے ایک اور لائن آتی ہے، ٹھیک ہے، وہ بھی میں آپ کو بتاتی جاتی ہوں۔ آپ نے کی چیزیں جو سی ہیں، ناگر موتھا ایک تولہ، نمبر آ جاتا ہے نو رال ایک تولہ، نمبر دس اسگھن بال، دوبارہ سن لیں، نمبر دس والا ہے اسگھن بال ایک تولہ، نمبر گیارہ گگول ایک تولہ، نمبر جو بارہ ہے لبان ایک تولہ، نمبر تیرہ ہے دار چینی ایک تولہ، نمبر چار چودہ ہے جائفل ایک تولہ، نمبر پانچ جاوتری ایک تولہ، نمبر چھ سوری میری کاؤنٹنگ میں غلطی پھر آ گئی ہے، تو نمبر یہ جائفل جن سے پندرہ ایک تولہ، سولہ تیز سات ایک تولہ، اور ستارہ چھوٹی الائچی ایک تولہ، اٹھارہ پنٹری ایک خوشبودار گھاس ہوگی اس کا نام ہوگا پنٹری، ٹھیک ہے، ایک تولہ، انیس اگر خوشبودار لکڑی اس کا نام ہوگا اگر خوشبودار لکڑی ہوگی ایک تولہ، بیس زرنب ایک خوشبودار گھاس کا ہی نام ہے ایک تولہ، اور بائیس اکیس چینسا خمس ایک تولہ، اور بائیس چینسا جیلا ایک تولہ۔ اگر آپ کہتے ہیں تو میں کوشش کروں گی کہ اس کو لکھ کر آپ کو ویڈیو کے ساتھ بھی شیئر کر دوں، تاکہ مجھ سے اگر کوئی غلطی ہو گئی ہے بولنے میں، کیونکہ یہ میرے والد صاحب نے مجھے لکھ کر دی تھی، تو اس لیے میں نے کہا چلو میں آپ کو بھی بتا دیتی ہوں، مجھ سے میں نے بہت کوشش کر کے دی، تو مجھ سے بھی کوئی مسٹیک ہو گئی ہو تو آپ خود بھی اس کو بنانے کے لیے میں ویڈیو کے نیچے دے دوں گی، چلتی ہوگی ویڈیو جو اس میں آپ کو بتا دوں گی، تو ان شاء اللہ آپ تک یہ بھی پہنچ جائے گی، تو آپ وہاں سے بھی نوٹ کر سکتے ہیں، اس میں باقاعدہ نام لکھے ہوں گے، ٹھیک ہے۔ اپنا بہت زیادہ یاد رکھیے گا، ویڈیو بہت لمبی ہوتی جا رہی ہے، دعاؤں میں یاد رکھیے گا، اور اگر کسی بات کی سمجھ نہیں آ رہی ہے، اگر کوئی چیز نہیں مل رہی تو ایک پنساری سے نہیں ملے گی تو دوسرے پنساری سے مل جائے گی، آپ کوشش کیجیے گا ایک دو پنساری سے مل جل کر، تو جتنی بھی چیزیں ملتی ہیں کوئی چیز کی کمی نہ ہو، تو اچھا مکمل 22 ہونے چاہیے، یہ بات یاد رکھیے گا۔ میں کوشش کروں گی ویڈیو میں بھی اس کو چلا لوں پیپر کو، ٹھیک ہے۔ اپنا بہت زیادہ خیال رکھیے گا، دعاؤں میں یاد رکھیے گا، اور ایک اور آدابی حضرات کو کبھی نہ بھولیں، وہ سب سے اعلیٰ ہے، بلند ہے، اور میرے چینل کو سبسکرائب کرنا نہ بھولیں، دعا میں یاد رکھیے گا۔ اگر بتی با کمال ہے، آپ ایک دفعہ بنا لیں، آپ کو دوبارہ پھر بنانے کی خود ہی آ جائے گی۔ اسی کے ساتھ اجازت دیں، اللہ حافظ۔ آپ یہ ویڈیو
یوٹیوب پر دیکھ رہے ہیں تو ہمارا چینل سبسکرائب کریں تاکہ ہماری تمام نئی آنے والی ویڈیوز آپ بآسانی دیکھ سکیں۔ شکریہ۔ میں اندھیروں میں ہوں تو سحر کر، ان دعاؤں میں ایسا اثر دے، رب کعبہ مجھے معاف کر دے۔